السلام علیکم فرینڈ، اس وقت ہم موجود ہیں تلگنگ صدیق آباد چوک پر۔ ادھر سے ہم گزر رہے تھے تو ہم نے سوچا اپنے ویورز کو بھی تھوڑا ویو کرا دیں تلگنگ کا۔ یہ تلگنگ کا مشہور صدیق آباد چوک ہے۔ تو اس وقت ہم اقوال میں جا رہے ہیں، تلگنگ کے ساتھ ایک گاؤں ہے، تو ویڈیو میں ہمارے ساتھ رہیں، چینل کو سبسکرائب کریں۔